میں کدے میں شام سی ہونے لگی. آ گئے آ گئے آ گئے محفل میں جب وہ بے نقاب. آ گئے محفل میں جب وہ بے نقاب ان پہ قربان چاندنی ہونے لگی. ان پہ قربان چاندنی حاسدوں کو کیوں غمی ہونے لگی. آبرو ہر سو میری ہونے لگی. یہ نیازی در پہ حاضری ہونے لگی. ان کے در پہ حاضری ہونے لگی. حاسدوں کو آپ یقین جانیں یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فیض ہے, حضور کی آل اولاد کا صدقہ ہے کہ میری آواز اس قابل نہیں تھی کہ میں اتنی دیر پڑھ سکوں. یہ حضوری کا کرم ہے. اور اب میں ایک اردو کلام اور اس کے بعد پنجابی کلام اور پھر پنجتن پاک کی منقبت بہت ہی اختصار کے ساتھ انشاءاللہ زیادہ وقت نہیں لوں گا. آئی پھر یاد مدینے کی رولانے کے لیے دل تڑپ اٹھا ہے دربار میں جانے کے لیے. دل آئی پھر یاد مدینے